سر ایک سوال ایک موصول ہوا ہے کہ ادھار پہ زیادہ پیسے واپسی کرنا کیا یہ سود ہے جائز ہے کیا اس اس کا قرآن میں کیا اس کا حکم میں ذکر ہے کوئی تو سوال موصول ہوا ہے کہ ادھار اگر پیسے دیے جائیں کسی کو تو ادھار دینے کے بعد اس پر زائد رقم لینے کا حکم کیا ہے سود ہے جائز ہے آرام ہے مکرو ہے تو کہا کہ قرآن سے اس بارے میں مساحت فرما دیجئے تو میرے قرآن کے اندر تو ایسا کچھ موجود ہی نہیں ہے کہ آپ ادھار دے کر اس پہ زیادہ نہیں لے سکتے آپ پورے قرآن کو لامیم سے سعود الفاتحہ سے ناس تک پڑھ جائیے ان تمام آیات کے اندر یہ کہیں گے لکھا کہ ادھار دیکھا اگر آپ نے ادھار کی رقم پہ زیادہ پیسے لے لیے تو یہ سود ہو جائے گا یہ آپ کی خود ساختہ تعریفیں تو ہو سکتی ہے قرآن کا فیصلہ نہیں ہے یہ ساری روایات سے معخوص تو ہو سکتی ہے قرآن کے اندر ایسا کوئی حکم موجود نہیں ہے وہ جو روایہ کی آیات ہیں ان آیات کو دلیل بنا کر پیش کیا جاتا ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہی نہیں کہ ادھار کا معاملہ آئی ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ اللہ اس کے رسول سے جنگ ہے اعلان جنگ ہے تو ریوا کی جو آیات ہے ان میں یہ کہیں مینشن نہیں ہے کہ یہ ادھار والا معاملہ تھا یہ خواہ اپنے ان کی تشریحات ہیں کہ وہ جو ریوا والی آیات ہیں ان کے اندر ادھار دے کر زیادہ پیسے لینا یہ بیان ہوا ہے اور ہمیں واضح الفاظ و تو نہیں ذکر وہ اس چیز کا قرآن میں تو اس بارے میں کوئی معنیت موجود نہیں ہے یہ تو لوگوں نے خود سے ہی روایات سے اخذ کردہ چیزیں ہیں جن کو قرآن کی آیات سے ریلیٹ کرتے ہوئے مسئلہ بنا دیا ہے اور مسئلے کو اتنا گمبھیر بنا دیا ہے کہ وہ اللہ اس کے حصول اعلان جنگ ارار دے دیا ہے لوگ ڈر رہے ہوتے ہیں کہ ادھار پر اگر میں نے زیادہ پیسے دے دیا ہے یا زیادہ پیسے لے لیے تو میرا کیا بنے گا کچھ بھی نہیں ہے بھائی قرآن کے اندر اس بارے میں کوئی حکم ہی نہیں ہے آپس کے لین دین تو قرآن کہا تھا کہ تار آرو انترادو بھائی نہ کہ آپ اس کے لیندین تمہاری بائی میں رضا مندی کے سے تے پایا رہا ہے وہ بالکل جائز طریقہ ہے وہ باطل ہے ہی نہیں تاکہ اکلو امالکم بھائی نہ کم بالباطل کے الفاظ آئے ہیں کہ باطل طریقے سے نہ کھاؤ جو رضا مندی سے ہے وہ باطل نہیں ہوگا کہیں قرآن میں یہ موجود نہیں ہے کہ آپ ادھار دے کر پیسے زیادہ مت لیجئے مانا وہ حرام کرے میں آ جائے گا ایک بندے نے آپ کو ہزار روپے ادھار دیے آپ اس کو دو سال کے بعد ہزار روپے ہی ادھار دیں گے تو آپ مجھے خود بتائیے کہ یہ اس کے ساتھ انصاف ہوگا یا نہیں ہوگا یہ قطار انصاف نہیں ہوگا اس نے آپ کو ہزار روپے دیے آپ دو سال کے بعد اس کو ہزار روپے واپس کریں گے وہ ہزار کیا بلکہ وہ ہزار کی ویلیو پانچ میں رہ گئی ہے تو آپ اس کو کم دے گئے تو ظلم اس کے ساتھ ہو رہا ہے انصاف کا تقاضہ تو یہی ہے کہ آپ اگر اس کے ساتھ لیندین والا معاملہ کر رہے ہیں پیسے کا لیندین کر رہے ہیں اور اس کو بعد میں ادا کر رہے ہیں تو جو بات کی ویلیو اس کے حساب سے آپ کو پیمنٹ کرنے چاہیے تاکہ اس کے نقصان کی ہو اس نے تو آپ کے برے وقت میں آپ کو ساتھ دیا ہے تو آپ کو اس کے ساتھ زیادتی کرنا ہے کہ کوئی حق نہیں ہونا چاہیے نا آپ اس کو کہو رہے کہ نہیں میں ایسا تم نے اچھائی کی تھی اب تمہاری اچھائی کا سیرہ یہ ہے کہ میں تمہیں اس رقم کی ویلیو ڈاؤن ہونے کے بعد بھی تو میں اتنا ہی مال دوں جس کی حیثیت اب کم ہو چکی ہے اور یہ کام جو حرام قرار دے رہے والے لوگ ہیں جو اس کو حرام قرار دیتے ہیں ادھار پر زیادہ رقم دینا یہ تو ہمارے عام رائج ہے یہ بیلٹ کمیٹی میں جو کمیٹی ہمارے یہاں ڈالی جاتی ہے اس لوگوں یہ عمورتوں پر

اس کے بعد وہ کمیٹی کھلنے کے بعد جو مہینے کے بعد بندے کو ہزار روپے ملتے ہیں تو مجھے بتائیے کہ اس کی وہی ہوتی ہے جو پہلے بندے کو ملی تھی وہ بندہ اگر کوئی چیز خرید سکتا تھا اب کیا دس مہینے بعد وہ چیز اسی ہزار روپے کی رہے گی یہ وہ بارہ سو پندرہ سو کی ہو جائے گی یہاں پہ تو معاملہ یہ چل رہا ہوتا تو اس بات تو ذہن نصیح رکھ لیجیے کہ ادھار کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر زائد رقم لینا یا مطالبہ کرنا قرآن کی مجھ سے بالکل جائز ہے غلط نہیں ہے ایسا معاملہ کیا جا سکتا ہے اور کرتے بھی ہیں لوگ بس کیا ہے کہ ڈرتے ہیں ان معاملہ سے کہ اللہ کے پاس جا کے اس کا کیا حساب کتاب ہوگا بہرحال تو سوال کی سافی یہ سمجھ یہ نہیں ہو رہی کہ یہ معاملہ بالکل جائز ہے غلط نہیں ہے